مامنہ کے دلبروں دلدار پر لاکھوں سلام، مامنہ کے دلبروں دلدار پر لاکھوں سلام، انبیاء کے سروروں سردار پر لاکھوں سلام، انبیاء کے سروروں سردار پر لاکھوں سلام، مولایا صلی وسلم دائما دونوں عالم کے خزانے کر دیے حق نے عطا، دونوں عالم کے خزانے کر دیے حق نے عطا، دونوں عالم کے خزانے کر دیے حق نے عطا، دو جہاں کے مالکوں مختار پر لاکھوں سلام، دو جہاں کے مالکوں مختار پر لاکھوں سلام، مولایا قبر میں لہرائیں گے جس وقت جلوے نور کے، قبر میں لہرائیں گے جس وقت جلوے نور کے، قبر میں لہرائیں گے جس وقت جلوے نور کے، ہم پڑھیں گے انوار پر لاکھوں سلام، ہم پڑھیں گے روئے پر انوار پر لاکھوں سلام، مولایا مسجد نبوی کے محراب اور منبر پر درود، مسجد نبوی کے محراب اور منبر پر درود، سبز گنبد اور ہر مینار پر لاکھوں سلام، سبز گنبد اور ہر مینار پر لاکھوں سلام، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک رحمت لاکھوں ابو بکر عمر عثمان پر، رحمت لاکھوں ابو بکر عمر عثمان پر، میرے مولا حیدر کرار پر لاکھوں سلام، میرے مولا میرے پیارے پیر و مرشد سیدی غوث القرار، میرے پیارے مرشد ہاں میرے
مرشد سید غوث برا میرے پیارے پیر و مرشد سید غوث برا اولیاء اللہ کے سردار پر لاکھوں سلام مولایا صلی سلم دائم جو گیا اجمیر میں دل کی مرادیں پا گیا جو گیا اجمیر میں دل کی مرادیں پا گیا جو گیا اجمیر میں جو گیا اجمیر میں دل کی مرادیں پا گیا میرے خواجہ کے سخی دربار پر لاکھوں سلام میرے خواجہ کے سخی دربار پر لاکھوں سلام مولایا صلی سیدی احمد رضا نے خوب لکھا ہے کلام سیدی احمد رضا نے خوب لکھا ہے کلام سیدی احمد رضا نے خوب لکھا ہے کلام ان کے سارے ناتیا اشعار پر لاکھوں سلام ان کے سارے ناتیا اشعار پر لاکھوں سلام مولایا میٹھے مرشد نے بقیع پاک میں پایا مزار میٹھے مرشد نے بقیع پاک میں پایا مزار سارے بھیجو مرشد عطار پر لاکھوں سلام سارے بھیجو مرشد سلم دائما ابدا.